یہ الزام کس طرح کا الزام ہے؟ کیا سیاسی طور پہ کچھ باتیں ہو رہی ہیں؟ کیا کیا جا رہا ہے؟ نو کمنٹ فی الحال. پولیٹیکل کیس ہے نا، اس میں کیا ہے؟ ہاں، یہ پروجیکٹ کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ 10 سال بھی ہو گئے مکمل نہیں ہوا، تو اس پر کچھ بات کرنا چاہیں گے آپ؟ راستہ دیجیے، یہ دیکھ لیں آپ کتابوں میں، دیکھ لیں یہ کیا ہے، پلیز صحیح ٹائم آنے پہ جواب دیں گے.